सवाल ज़ाहिर है आपसे होगा, आपने ये भी फरमाया कि पेट्रोल की कीमत डिटर्मिन करने में आपका कितना रोल है, वो भी बिल्कुल फुल्ली विद यू ऑन दैट। लेकिन सवाल ज़ाहिर है आपसे होगा एक फितरी तौर पर, ये फरमाइएगा 2 मरतबा पेट्रोल की कीमतों में कमी को आगे मुंतकिल ना किया गया। एक दफ़ा कहा गया बलूचिस्तान में वहाँ पर तरक्याती मंसूबों में एक शाहरा के बिलखुसूस जो एक रिहेबिलिटेशन है उसके लिए वो जो पैसे बचेंगे वहाँ लगाए जाएंगे। दूसरी मरतबा, इनफैक्ट पहली मरतबा फिर कहा गया जब पहले कमी आई कि वो बिजली टैरिफ में उसको कम करके आवाम को दिया जाएगा। ये भी बताएं कि ये चीज़ सही लगती है, क्योंकि इसको एक साथ लिंक करना, 2 अलग अलग मामलात के साथ पेट्रोल की कीमतों का एक लिंकेज करना, पॉलिटिकली स्पीकिंग डोंट यू थिंक इट पुट्स यू इन अ वेरी टाइट स्पॉट कि आप उसको डिफेंड करें या इस तरह की एक आर्ग्यूमेंट का आप दिफा करें? वज़ीर आज़म साहब की मैं बात ज़रूर आपको सुनाना चाहती हूँ, क्योंकि इन तमाम तल हक़ाइक़ के बावजूद भी जब आप लोग अपोजिशन में थे तब आप लोग भी कुछ तकाज़े बहरहाल किया करते थे। एंड आई अंडर अपोजिशन, क्योंकि आप हुकूमत में हैं और फिर वो बिल्कुल एक 180 डिग्री चेंज हो जाता है मामला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ व्हेन ही वाज द अपोजिशन लीडर, ये 24 मार्च 2020 की उनकी गुपात है। तेल की जो कीमत है हुकूमत को 70 रुपए फी लीटर फिल फॉर उसमें कमी करनी चाहिए। उससे फायदा क्या होगा? आपकी इन्फ्लेशन कम होगी और आम आदमी को रिलीफ होगा और हुकूमत को कोई नुकसान नहीं होगा कतन। अली साहब, ओवर टू यू प्लीज। होप यू हर्ड हिम। अच्छा, पहली बात तो मोना ये है कि महंगाई के अंदर तो इसी शख्स ने जिसकी आपने आवाज़ सुनाई 40% से उसके आगे बंद है और आज 1% के अंदर भी आ गई है। ये वही शख्स है जिसने जब हुकूमत पीडीएम में ली तो 350 रुपये का शायद पेट्रोल था और 70-80 रुपये का पेट्रोल दे चुकी, रिडक्शन वो दे चुके हुए हैं। अब इसके इन चीज़ों के अलावा जो मैं आपसे अब आपके असली सवाल के ऊपर आ जाता हूँ कि जी कि क्या ये मुनासिब रवैया है कि नहीं है। देखें, मेरे ख़्याल से हमारे तवानाई के शोबे के अंदर मोना जो आधा बिगाड़ आया है वो ये आया है कि हम पीस मील चीज़ों को देखते हैं। हम समझते हैं बिजली एक अलहदा साइंस है, पेट्रोल एक अलहदा साइंस है, गैस एक अलहदा साइंस है, हालांकि ऑल दीज 3 मीडियम्स आर जस्ट फॉर्म्स ऑफ एनर्जी। तो हमें अपने मुल्क की एक होलिस्टिक भी तो एनर्जी पॉलिसी बनानी है ना, और हमें ये कि एक शोबे को ईज ऑफ करने के लिए हम दूसरे के ऊपर बोझ डाल दें। यकीनन इसमें किसी वक्त पे कोई हिकमत होगी, किसी वक्त इसके अंदर हिकमत नहीं होगी, पर हमें एक होलिस्टिक एनर्जी पॉलिसी बनाने की ज़रूरत है। तो इसलिए मैं पहली बात तो आपसे ये करता हूँ। दूसरी बात यह है कि जब वो फैसला किया गया उसकी बुनियादी वजह यह थी मोना कि आपके इस खित्ते के अंदर बिजली की कीमत बुलंद तरीन है, पेट्रोल की कीमत सस्ती तरीन थी, और उस वक्त आप गर्मियों के अंदर एंटर होने जा रहे थे जब लोगों की जब खपत बढ़नी थी, उनके स्लैब्स चेंज होने थे और बेपनाह बोझ उनके ऊपर गिरना था। एंड एक एसेट ओनिंग क्लास, आई अंडरस्टैंड कि वहाँ पे मोटरसाइकिल वाले भी हैं और लैंड क्रूज़र वाले भी हैं। आप एक एसेट ओनिंग क्लास के ऊपर एक सस्ते ईंधन के ऊपर टैक्सेशन करके आपने आवाम की एक ज़्यादा बड़ा नासूर जो है बिजली की महंगी कीमत जो खित्ते में हमारी बुलंद तरीन है उसके आगे बंद बांधने की कोशिश की। यू माइट लाइक इट, यू माइट नॉट लाइक इट, बट जो हम हल्के की सियासत करते हैं उनके लिए बिजली एक बहुत बड़ा बोझ है, एक बहुत बड़ी तकलीफ का बायस है मेरी नज़र में आवाम के आगे। तो इसलिए बहैसियत पेट्रोलियम मिनिस्टर मैंने उसको सपोर्ट किया, उसको ओन किया। दूसरी बात जो आपने की वो ये है कि जी क्या एक सड़क को जो एक डेवलपमेंट का मंसूबा है, आप इनडायरेक्ट टैक्सेशन के जरिए आपको उसको फाइनेंस करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? तो इन एन आइडियल वर्ल्ड नहीं करना चाहिए। जैसे आपने पहले उसमें फरमाया अपने जवाब में कि वो दो अलग अलग सोर्सेज ऑफ एनर्जी हैं। मैं तो आपसे कह रहा हूं इंफ्रास्ट्रक्चर का और इसका तो एनर्जी से कोई ताल्लुक नहीं। मैं तो आपसे कह रहा हूं इन एन आइडियल वर्ल्ड बिल्कुल मुनासिब नहीं है। आपको टैक्सेशन के जरिए आपको पीएसडीपी का एक वॉलेट मिलता है, एक एनवेलोप मिलता है, आप उससे जो मर्जी बनाएं, पर जो कॉम्प्लिकेशन है मोना वो ये है कि आपके एक सूबे के अंदर आग लगी हुई है, दुश्मन ने वहाँ पे आके हर किस्म की साजिश, हर किस्म की वहाँ पे शरारत करने की कोशिश कर रहा है। वहाँ पे
یہ آواز کو ہوا دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہمارے وسائل سے پورے پاکستان نے فائدہ اٹھایا اور ہمارے پاس ایک ایسی شاہراہ بھی نہیں ہے جو سندھ کے ساتھ ہمارے بارڈر کو کنیکٹ کر دے اور ہم اس کے اوپر اپنی تجارت اور اپنے معدنیات اور اپنے وسائل کو آگے لے کے اپنی بھلائی کے لیے استعمال کر سکیں، اور دوسری طرف ہماری سوئی آخر مری تکر اور ہماری جو شمالی علاقہ جاتے ہیں وہاں تکر توانائی فراہم کر رہی ہے اور ہمارے پاس نہیں ہے۔ تو اس پاکستان کی حیثیت کو برقرار رکھنے کے لیے یہ ایک پیورلی پولیٹیکل فیصلہ کہ پاکستان کو یونائٹ کرنے کے لیے، کیونکہ پختون بھی بلوچی بھی اس چیز کے اوپر یک زبان تھے، یہ مشکل فیصلہ کیا گیا۔ It is in an ideal world it would not have been correct, but in this situation کہ جہاں پہ آپ کی حیثیت کے اوپر خطرات ہوں تو maybe this is a small price to pay۔ لیکن جیسے آپ نے خود فرمایا علی صاحب، اس کے جواب میں ہی آپ نے کہا کہ اس کے لیے پی ایس ڈی پی بھی ہے، ڈیولپمنٹ فنڈ بھی ہے، بہت سارے اور ایسے کٹیز ہیں جہاں سے اس کی فائنانسنگ ہو سکتی تھی۔ مونا انفارچونیٹلی نا ہر چیز کے اندر اتنا بگاڑ آ گیا ہوا ہے 70 سال کے اندر کہ میں اب آپ کو کیا کہوں۔ پی ایس ڈی پی کے اندر آلریڈی جو آن گوئنگ پروجیکٹس ہیں انہی کے اوپر اگر میں کوئی نیا پروجیکٹ آج نہ بھی شامل کروں تو it will take me 10 years to complete all those ongoing projects۔ تو how will I be able to extinguish an immediate fire جس سے میرے ملک کی حیثیت کو یا یونٹی کو کوئی خطرہ ہو؟ تو اس کے اندر نالائکی میری ہے جی، میں مان لیتا ہوں کہ 10 سال کا تھرو فارورڈ آ رہا ہے، میرے پاس وسائل نہیں ہے، پر اس وقت میری نالائکی سے بڑھ کے پاکستان کی حیثیت ہے، اس لیے یہ فیصلہ کیا گیا۔ I think very humble of you، لیکن بہرحال ایک معیشت سے ہٹ کے بھی ایک عام فہم اور سادہ سا سوال یہ بھی پھر آتا ہے علی پرویز ملک صاحب کہ مطلب آپ جب یہ تمام تر مشکلات آپ کو آپ کے اوپوننٹس، آپ کے سیاسی اوپوننٹس بتاتے تھے، آپ چونکہ نا بہت ان چند لوگوں میں سے ہیں جو کہ پی ایم ایل این میں بہت اچھا ایک معاشی یا اکنامکس کو سمجھنے والا ایک مائنڈ ہے، آپ بالکل نا فور فرنٹ پہ ہوتے تھے، سر فہرست ہوتے تھے ان لوگوں میں سے جو کہ ان تمام مشکلات کو اور ان تمام مطلب جو بھی وہ آپ کو یہی تمام پرابلمز بتاتے تھے کہ ہمارے تلخ حقائق ہیں، آپ بڑے فور فرنٹ پہ جا کر ان کے اوپر تنقید کرتے تھے، آپ بتاتے تھے پی ٹی آئی ایم ایف بجٹ نامنظور ایٹسیٹرا۔ اور ابھی بھی جو ابھی یہ ایک ڈیفر ہوا ہے بجٹ، وہ ابھی بھی بیکاز آف دس کہ آئی ایم ایف نے آپ کے اوپر کوئی مزید شرائط لگائی ہیں، مزید کچھ اسٹرنجنٹ میجرز کا کہا گیا ہے، تو یہ مطلب بہت مشکل ہے اس آرگیومنٹ کو سیاسی طور پر ڈیفینڈ کرنا۔ آپ یہ تمام حقائق تب کیوں نہیں سمجھتے تھے جب آپ کو وہ لوگ بتاتے تھے کہ یہ پوزیشن ہے اور ہمارے پاس یہ ہم ڈویبلز ہیں اور یہ چیزیں ہیں جو ہو ہی نہیں سکتی جو آپ لوگ تقاضے کر رہے ہیں؟ وائی ڈنٹ یو انڈرسٹینڈ بیک دین؟ دیکھیں میں آپ سے اوپنلی چیلنج کر کے جا رہا ہوں مونا کہ میں نے کوئی ایک ایسا جملہ، کوئی ایک ایسی شرط ان کے آگے رکھی ہو جس کو میں آج اون نہ کر سکوں۔ آپ میرے سامنے وہ چیز لے کے آئیں، میں آئی ول ٹیل یو ایز اے رسپانسبل پارلیمنٹیرین اینڈ ایز اے پاکستانی کہ میں نے وہ کیوں بات کی، اور میں نے کوئی ان کے اوپر اس چیز کا مذاق نہیں اڑایا کہ انہوں نے آئی ایم ایف کو کیری کرنے کے لیے کیا مشکلات کی۔ میں نے اس میں سے کوئی نہ کوئی دوسرا رخ یا بہتر پہلو دکھانے کی ضرور کوشش کی ہوگی جو میرا رائے ہے، پر ایٹ دا سیم ٹائم پلیز انڈرسٹینڈ آئی ڈو ناٹ ریپرزینٹ اے گورنمنٹ جو آئی ایم ایف کے پروگرام کو ٹورپیڈو کرنے کے لیے، اس کو سنک کرنے کے لیے، یہ جانتے ہوئے کہ کتنا ناگزیر ہے اس کانٹریکٹ کو سسٹین کرنا، میں نے اپنی دکان کو چمکانے کے لیے سعودی عربیہ سے سستا ڈیزل بیچنا نہیں شروع کر دیا، میں نے کسی جگہ کے اوپر اس کا پی ڈی ایل زیرو نہیں کر دیا، میں نے کسی جگہ کے اوپر پاکستان کے منہ پہ یہ کالک نہیں ملوائی کہ سعودی وہاں پہ آئل منسٹر آ کے پاکستان کے آئل منسٹر کو کہے کہ تیل تو آپ ہم سے خریدتے ہیں اور بیچتے ہم سے بھی سستا ہے۔ تو ماشاءاللہ میں نے کہاں یہ کیا ہے، میں نے تو کوئی فون کر کے نہیں کہا آئی ایم ایف کو کہ جی عمران خان کی حکومت کو آئی ایم ایف لون نہ دینا، کیونکہ مجھے پتا تھا اگر وہ کلین بل آف ہیلتھ یا سرٹیفکیٹ ان کے پاس نہ ہوا تو وہ ڈیفالٹ کر جائیں گے اور اس کی قیمت تو عوام کو دینی پڑے گی۔ اگر میں نے وہاں پہ چینی مافیا کے خلاف آواز اٹھائی، اگر میں نے کسی اور جگہ پہ کوئی کسی غلط یا ناقص کسی اقدام کے اوپر میں نے ان کو کوئی مشورہ دینے کی کوشش کی، تو آپ یہ تو نہیں کہہ سکتی کہ میں پاکستان کے ساتھ کوئی آئی ایم اینی لیس پاکستانی دین دیم۔ تو میں نے تو کبھی بھی کسی کی نیت پہ شک نہیں کیا۔ پلیز ٹیک آؤٹ واٹ ایور اسٹیٹمنٹ آئی ہیو سیڈ جس کے اندر میں نے مسلیڈ کیا، جس میں عوام کو غلط بیانی کی۔